بٹی صاحب सियासी मैदान गर्म है। 2.5 साल में अगर ऑपोजिशन ने एक्टिव होने का फैसला कर ही लिया तो वो भी अब एहतजाज के ज़रिए, जलसों के ज़रिए, मियां नवाज शरीफ साहब की जो APC की तकरीर थी, एक एग्रेसिव मूड तो वाज़े हो गया था। क्या लग रहा है आने वाले दिनों में, आपको लगता है कि कल का जो जलसा है वो मोमेंटम सेट कर पाएगा पूरी इस तहरीक का, लोग निकलेंगे बाहर? कोई डाउट नहीं है, मुल्क में महंगाई है, बेरोज़गारी है, लोगों का जीना इतना आसान नहीं है, फैमिलीज़ को पालना इतना आसान नहीं रहा आज के दौर में। क्या लग रहा है आपको, लोग निकलेंगे ऑपोजिशन का साथ देने के लिए? पहली बात तो ये है कि वो जो पंजाबी में कहते हैं बाँ बाँ करा देती है, यानी महंगाई ने आम आदमी की बाँ बाँ करा देती। नंबर 1 ना रो सकते ने ना हंस सकते ने। नंबर 2 बेरोज़गारी। नंबर 3 जितने वादे दावे नारे किए थे उनमें 2 सालों का काम नहीं हो सका। और हुकूमत की सबसे बड़ा चैलेंज, सबसे बड़ा हरीफ, सबसे बड़ा ख़तरा उसकी गवर्नेंस परफॉर्मेंस के मसाइल हैं। और उसमें एक दिन, मैं फिर कह रहा हूँ, इमरान खान साहब एक दिन अकेले में बैठकर सोचेंगे कि यार मैंने क्या हर शाख पे साईं बुज़दार बिठा रखे थे, गलती कर गया। नंबर 1। नंबर 2, आप अब आ जाएं इन पे जलसों जलूसों पर। उनका हक़ है जलसे जलूस करना विद इन आइन और कानून के। और ये लेकिन इमरान खान साहब से बड़े सड़कों पर आने वाला हमारी सियासत में कोई नहीं। 126 दिन वो डी चौक पे बैठे रहे और इतने बड़े बड़े मुल्तान जलसा, कराची जलसा, लाहौर जलसा, गुजरांवाला जलसा, सियालकोट जलसा, और उसका रिज़ल्ट क्या निकला? घर वो चले गए और कुछ भी ना हुकूमत को हुआ। और हुकूमत को कुछ नहीं होना चाहिए जलसे जलूसों और सड़कों पर और हजूमों को फैसले नहीं करने चाहिए। जो कानून और आइन है उसमें रहकर हुकूमतें गिरती नहीं है, हिल जरूर जाती है। जरा मुझे एक बात बताएं, आपने कहा कि इमरान खान जैसा बड़ा क्राउड जलसे करने वाला कोई नहीं है। यहाँ तो पूरी ऑपोजिशन जमाते हैं, नून लीग है, पीपल्स पार्टी है, फिर मौलाना फजलुर रहमान जिनके पास एक बहुत बड़ी स्ट्रीट पावर है, ये सब मिलके भी इमरान खान जैसा क्राउड इकट्ठा नहीं कर सकते, वैसा जलसा नहीं कर सकते, ये कह रहे हैं आप? बहुत बड़ा जलसा होना चाहिए, बहुत बड़ा। अगर 1,00,000 बंदे से या 50,000 बंदे से कम गुजरांवाला में आया तो मैं समझूंगा कि नाकाम जलसा है। अच्छा। 14 MPA की सीटें, 6 MNAs की सीटें गुजरांवाला की। गुजरात में 3 सीटों के अलावा सारा गुजरात, सियालकोट, नारोवाल और उसके अलावा लाहौर और सेंट्रल पंजाब, इन्होंने बहुत अच्छी चालाकी से रखा कि पहला गुजरांवाला जो नून का गढ़, दूसरा कराची जो पीपल्स पार्टी का गढ़, तीसरा कोयटा जो महमूद खान अचकज़ई और फजलुर रहमान साहब का गढ़। जलसे अच्छे होने चाहिए और होंगे, लेकिन बात बुनियादी तौर पे क्या है? बात यह है, हाँ, आज मुझे यहाँ एक और बात भी याद आ गई। इमरान खान साहब ने एक मरतबा कहा था कि मेरी कौम तैयार रहना। जब गवर्नेंस परफॉर्मेंस के मसाइल अपनी जगह, इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन इमरान खान ने कहा था कि मेरी कौम तैयार रहना। जब भी इनका एहतसाब होगा ये सारे इकट्ठे हो जाएंगे। आज पूरे के पूरे इकट्ठे हैं। जब भी इनका एहतसाब होगा इनकी चीखें निकलेंगी। जब भी इनका एहतसाब होगा ये सड़कों पर होंगे। जब भी इनका एहतसाब होगा ये इनकी जमहूरियत खतरे में पड़ जाएगी। देख लीजिएगा इनको खतरा क्या है। क्या इनका नजरिया एक है? कोई नजरियाती है ही नहीं। किसी को डेमोक्रेसी छू कर नहीं गुजरी है। जितने भी उधर है, कोई इश्तिहारी है, कोई मुजरम है, कोई मुलजम है, कोई नैबज़दा है, किसी ने लुटमार प्रोग्राम किया है। क्या इनका बयानिया है कोई है या एक है? नहीं है। क्या इनकलाब लाना चाहते हैं? बिल्कुल नहीं। क्या मज़ाहमत है इनकी नज़र में? बिल्कुल नहीं। आपको बता दूं आज भी ये लेफ्ट राइट दाएं बाएं रातों को निकलते हैं कि भाईजान हाथ पकड़ा दो। अच्छा, क्या ये सिविल बालादस्ती के ख्वाब दे इनके ज़हन में है कि सिविलियन बालादस्ती कायम करना चाहते हैं? बिल्कुल नहीं। क्या वोट को इज्जत दो एक्चुअली ये चाहते हैं? नहीं, कुछ करना चाहती। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मान ली आपकी सारी बात, ऑपोजिशन कुछ नहीं करना चाहती ना इन्होंने अपने एक जुमला, क्या अवाम की खुशहाली इनकी ज़हन में है? बिल्कुल नहीं। क्या जमहूरियत है? पहले कौन सा मार्शल लॉ है? जमहूरियत तो हमारे मुल्क में कभी थी नहीं, ना है। जमहूरियत के लवाजमात तो पूरे ही नहीं हुए। क्या अच्छा, क्या मुश्तरका है? क्या मुश्तरका? इमरान खान मुश्तरका हदफ है। और क्या मुश्तरका है? सर्वाइवल का मसला है। और क्या मुश्तरका है? केसेस, करप्शन, कहानियां, लूटमार। ठीक हो गया। आपको बता दूं, मैंने कोई 4 रातें लगाकर एक मैंने फिगर्स निकाले हैं।
ایک سال میں پچھلے ایک سال میں اپوزیشن 70% نیب اور اپنے کیسوں پر بولی، 15% انہوں نے ذاتی حملے کیے، نیازی، سلیکٹڈ، جعلی حکومت، جعلی مینڈیٹ، 10% کشمیر، کرونا، سی پیک پر بولی، اور آخری بات اور آخری بات 3% یہ کراچی موٹر وے ریپ سی پی او پر بولی، اور 2% یہ مہنگائی پر بولی، جو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ یہ ہے اپوزیشن میری، جس کو اتنا میرا پچھلے 2.5 سالوں میں اس حکومت کا ہدف کیا تھا؟ مہنگائی پچھلے 2.5 سالوں میں اس حکومت نے کیا کیا؟ مہنگائی کو بڑھایا، بے روزگاری کو بڑھایا، پچھلی حکومتوں پہ الزامات لگائے کہ سارا خزانہ وہ خالی کر کے گئے، مان لیا کر کے گئے، مان لیا وہ اس ملک کو لوٹ کے چلے گئے، مان لیا وہ کرپشن کر کے چلے گئے۔ 2.5 سالوں میں آپ نے عوام کو کیا دیا؟ آپ کو نہیں لگتا ان 2.5 سالوں میں اس حکومت کا بھی ایک ہی بیانیہ تھا، اپوزیشن لوٹ کے چلی گئی، کرپشن احتساب۔ انہوں نے کیا کیا 2.5 سالوں میں؟ وہ تو نہیں کچھ کر سکے۔ بالکل آپ نے ٹھیک کہا، بالکل ایگریڈ۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ صرف اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلا ان کو یہ ذہن سے یہ ہینگ اوور سے ہی نہیں نکل سکے، ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اب ہم حکومت میں ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ پچھلا الیکشن ہم نے کرپشن پر جیتا تھا، اگلا الیکشن جیتا تو وہ گورننس اور پرفارمنس پر ہوگا۔ بات کیا ہے؟ سب سے 2 چیزیں ہو جاتی تو مجھے کوئی نہیں، باقی تھوڑی بہت ہوتی، 2 چیزیں، ایک پولیس پٹوار ریفارمز اور دوسرا مہنگائی۔ اب مہنگائی میں آپ مہنگائی پہ آ جائیں، لاغر بلا شبہ آبادی بم ہے، لاغر معیشت ہے، بے ہنر تعلیم ہے، ان گورنیبل ملک ہے، مسائل ہی مسائل ہیں، بد نیتی، کرپشن، مس مینجمنٹ۔ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ بیڈ گورننس، بیڈ پرفارمنس، ناکام معاشی ٹیم، نو فالو اپ، نو جزا سزا، نہ تجربہ کاری، رائٹ پیپل فار رائٹ جاب نہیں، غلط فیصلے، غلط پالیسیاں، اور کچھ اور فیکٹر اس میں بڑے چھپے ہوئے ہیں۔ تحقیق کریں گے آپ کو پتہ چلے گا۔ کیا سیاسی احتساب ہوا تو وہ سارے اکٹھے ہو گئے، کیونکہ یہ سارے کاروباری ہیں، وہ اکٹھے ہو گئے۔ بیوروکریسی، عدم تعاون ہے، کاروباری لوگوں کا آٹا، شوگر، چینی، یہ سارے اکٹھے ہو گئے کہ ہم سے بھی پوچھ گچھ ہو رہی ہے۔ بیرونی سرمایہ کاری ہے، کیونکہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور غذائی قلت پیدا کرنا چاہتے ہیں، بات کی بڑی انویسٹمنٹ ہے۔ اب کیا انہوں نے کھانے پینے، بہت ظالم آدمی اگر یہی کر لیتے کہ کھانے پینے کی چیز سستیاں ہیں، نہیں ہیں، بجلی گیس آسمان پر، صرف چینی اور گندم کے 2 چیزوں کا ایک سال میں عوام پر اضافی بوجھ پتہ کتنا پڑا ہے؟ 330 ارب۔ بالکل 330 ارب۔ 11 مرتبہ عمران خان صاحب نوٹسز لے چکے ہیں، 5 وفاقی کابینہ میں مہنگائی پر بات ہو چکی ہے، لیکن آج بھی اس حکومت میں دورہ معیار ہے، بن چکی ہیں، ٹائیگر فورس بن چکی ہے۔ ہاں صحیح بات ہے، آج بھی اس حکومت میں دورہ ٹائیگر فورس بن چکی ہے، کابینہ کو اچھا۔ ہاں، اور آخری 2 آپ کو سن کے بڑی حیرانگی ہوگی کہ پچھلی کابینہ میں پتہ چلا ہے کہ اس سال میں جتنی بھی گندم پر کابینہ کو بریفنگز دی گئیں وہ ساری جعلی اعداد و شمار پر تھی۔ سال میں چینی پر جتنی بھی بریفنگز دے دیں وہ ساری جعلی اعداد و شمار پر، اسی لیے ایکسپورٹ کر دی، اور پتہ ہی نہیں آپ کے پاس سٹاک کتنے، اور بعد میں آپ کے پاس سٹاک نہیں ہوتا، اور بعد میں ذخیرہ اندوز بھی جو ہے نا وہ بھی مافیا سرگرم ہو جاتا ہے، اور بعد میں چیزیں غائب ہو جاتی ہیں۔ ظاہر ہے جب ڈیمانڈ زیادہ ہوگی، سپلائی نہیں ہوگی، تو چیزیں تو خیر بڑھی جائیں گی۔ مجھے یہ بتائیں، اپوزیشن کا جو مقصد ہے حکومت کو گھر بھیجنا، ایسا تو کچھ نہیں ہوگا؟ جلسے جلوسوں سے ظاہر ہے کچھ ماحول تو بنتا ہے، حکومتیں تو نہیں گرتی۔ بالکل نہ بھیجنا چاہیے، نہ عمران خان ریزائن کریں خود، نمبر 1، ان ہاؤس تبدیلی آئے، نمبر 2، ان کے پاس ایک آپشن ہے آئین اور قانون کا، استعفے سارے دے دیں، اس کے بعد جو صورتحال بنتی ہے وہ۔ اس کے علاوہ کسی چیز کو نہ میں سپورٹ کرتا ہوں، نہ ہونی چاہیے۔ میں نے آپ کو کہا کہ مجھے پتہ ہے 2 کروڑ لوگ 6 مہینے میں اور غربت کی لکیر کے نیچے چلے گئے ہیں، مڈل کلاس سکڑ گئی ہے، گندم روس سے، پیاز ٹماٹر ایران سے، لیکن اس کے باوجود، اور سب سے بڑا مسئلہ گورننس پرفارمنس حکومت کا، لیکن اس کے باوجود جب میں ایک طرف دیکھتا ہوں کیا اپوزیشن انہی مسائل پہ نکلی ہوئی ہے جو میرے مسائل ہیں، جو اس 95% کے مسائل ہیں، نہیں نکلی، نہیں ہے۔ دوسری طرف حکومت دیکھتا ہوں کیا یہ صحیح ٹریک پہ ہے، نہیں ہے۔ ہاں اب کیا کرنا چاہیے؟ اب یہ ہے کہ یہ گجرانوالہ کا بہت اچھا جلسہ، سب بڑے جلسے ہوں گے، اس کے بعد ان کا خیال ہے لانگ مارچ کرتے رہے، اس کے بعد دھرنا بالکل نہیں ہونا چاہیے، سارا کچھ نہیں ہونا چاہیے۔
اب یہ اس سے اگر حکومت نے کسی موقع پر جیسے یہ گجرانوالہ جلسے میں کہا پولیس گردی ایف آئی آر تو حکومت مشکلات پیدا کرے گی اپنے لیے، کنٹینرز یہ وہ، پھر مشکل ہوگی کیوں؟ ہاں اپنے لیے سیاست کو سیاست سے ڈیل کریں، صبر سے، ہمت سے، اور وہ ان کا حق ہے جمہوری وہ کریں، ود ان قانون اور آئین رہیں تو کریں. بالکل صحیح.